ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون يا الناس تعرفوا بالمعاملات لا بالصوم والصلاة آدمی کی شناخت نماز روزے میں نہیں ہے اس کے معاملے میں ہے کہ اپنے معاملے میں کتنا پختہ ہے جو اپنے معاملات زندگی میں زیادہ پختہ ہے زیادہ دیندار ہے وہ بندے خدا اگر صبح کہہ دے تو شام نہیں ہو سکتی اور شام کہہ دے تو صبح نہیں ہوگی آدمی کی شناخت جو ہے معاملات تو یہ آیت پاک منافقوں کے بارے میں بہت جگہ ان کو کھولا گیا ہے اور اتنا کھولا ہے اللہ کی کتاب نے کہ منافق کیسے بھی چھپنا چاہے نہیں چھپ سکتا اتنا کھولا ہے لیکن جس کی نظر ہو اللہ کی کتاب پر گہری نظر ہو صرف یہ بیٹھ کے اس قرآن پاک کے پاس تھوڑی دیر جھومنا اور پھر اٹھ کے چلے جانا اس سے کچھ نہیں ہوگا قرآن اپنے اندر بے پناہ گہرائی رکھتا ہے سمندروں میں بھی وہ گہرائی نہیں جو اس اللہ کی کتاب میں اور آسمانوں میں بھی اتنی اونچائی نہیں جو اس کتاب میں ہے بالکل نہیں ہے لیکن لوگوں نے بہت سرسری طور پر قرآن کو پڑھا اپنی عقل سے جو بات کرتے ہیں سمجھتے ہیں کچھ یہ زیادہ ہی اونچی وہ کسی کام کی نہیں ہے نہ ان کے لیے مفید ہے نہ دوسروں کے لیے منافقین کو کھولا جا رہا ہے سب سے پہلے آیا الم ترا کیا تو نے دیکھا پہلا خطاب تو حضور ہی سے ہے کہ اے محبوب آپ نے دیکھا یہ امر تعجیب کہلاتا ہے تعجب دلانے کے لیے تعجب دلایا جا رہا ہے ذرا ان کے معاملات دیکھیے کتنے تعجب خیز ہیں اور پھر اس کے بعد ہر سننے والے سے خطاب ہے جو سنتا ہے اور سمجھتا ہے جتنے مومن ہیں پھر سب سے ہے جو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں ان سے بھی ہے کیا تم نے دیکھا الذین تولوا ان لوگوں کی طرف جنہوں نے دوستی گانٹھ لی قومن ایک ایسی قوم سے غضب اللہ علیہم کہ اللہ کا غضب ہوا ان پر ایسی قوم سے دوستی گانٹھ لی ہے رشتہ استوار کر لیا ہے جن پر اللہ وہ قوم یہود ہے من لعنہ اللہ غضب علیہ جس پر اللہ نے لعنت کی اور اللہ نے غضب کی بنتے تھے مسلمان لیکن دوستی تھی یہودیوں سے جیسے آج سعودی حکمراں ہیں بنتے ہیں مسلمان بنتے ہیں خادم الحرمین لیکن دوستی ہے یہودیوں سے کھلی ہوئی دوستی وہ ڈھکی چھپی نہیں پہلے یہ ڈھکتے تھے اور چھپاتے تب تو روز اخبار میں آتا ہے
بڑی گہری دوستی. اور یہ غزہ میں جو فلسطینی بھیڑ بکری کی طرح سے ذبح کیے جا رہے ہیں, دیکھنے میں تو یہود ذبح کر رہا ہے لیکن یہود ذبح کرنے والے نہیں, یہی شیوخان حرم ہے, یہی نام نہاد پاسبانان حرم ہے, ان کی وجہ سے ہو رہا ہے. کبھی سانس نہیں لیں گے. یمن پر آپ حملہ کر سکتے ہیں, یہود کی طرف منہ کر کے کچھ نہیں کر سکتے. شام کو آپ برباد کر سکتے ہیں اور اینٹ سے اینٹ بجا سکتے ہیں, امریکہ کو مشورہ بھی دے سکتے ہیں کہ آپ بیٹھے رہو, لیکن یہود کے لیے آپ کے منہ میں کوئی زبان نہیں ہے. تنبیہ کھلے ہوئے, بالکل کھلی ہوئی. تو ان کے اقتدار کی قیمت چکا رہے ہیں فلسطینی, اقتدار اپنے اقتدار میں بنے رہنے کے لیے یہ کچھ نہیں بولتے کہ چاہے زندہ رکھو چاہے ذبح کر دو فلسطینیوں. اکیلے بیچارے ترکی کے صدر اردوغان کچھ تو میں کر لیتے ہیں, اس سے زیادہ کریں گے بھی. کبھی کبھی ان کا بیان آتا ہے کہ تمام مسلم ممالک کی ایک سب سے بڑی فوج بنائیں گے. سب سے پہلے مخالفت تو سعودی عرب کرے گا, اس لیے کہ وہ آزاد کب ہے, وہ کٹھپتلی ہے امریکہ سے. براہ راست سامراجی اور سیہونی قوتیں بیت المقدس پر حکومت کر رہے ہیں, سعودی حکمرانوں کے حوالے سے کٹھ پتلی کے حوالے سے حرمین طیبین کو حکومت کر رہے ہیں. آپ کی حکومت کدھر ہے؟ اس راز کو کیوں آپ چھپاتے ہو؟ کیوں نہیں صاف صاف کہتے ہو؟ کیوں پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہو؟ کب تک چھپاؤ گے؟ اور کیا یہ چھپانا تمہارے آخرت کے لیے اور تمہاری عاقبت کے لیے اچھا ہے؟